ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ قہاریو وفاریو قدوسیو جبروت، یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان۔ حاصل کریں گے تجھ کو بازی لگا کے جان کی، حاصل کریں گے تجھ کو بازی لگا کے جان کی۔ کشمیر تو شرق ہے، کشمیر تو شرق ہے ہمارے پاکستان کی۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا۔